اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر وفاقی حکومت نے بیرون ممالک سیاسی پناہ لینے والوں کو پاکستانی پاسپورٹ جاری نہ کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا۔ تفصیلات کے مطابق نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ محمد اسحاق ڈار کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں اوورسیز پاکستانیوں کی فلاح و بہبود سے متعلق متعدد اہم امور پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں سیکرٹری خارجہ، سیکرٹری داخلہ، ڈی جی، آئی ایم پی، اے ایس ایس اور وزارت خارجہ کے سینئر حکام شریک ہوئے۔ نائب وزیر اعظم کو سیکرٹری داخلہ اور ڈی جی آئی ایم پی اے ایس ایس نے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو بروقت پاسپورٹ کے اجرا کی سہولت کے بارے میں ایک وسیع بریفنگ دی۔ اجلاس میں بیرون ملک اسائلم کے خواہاں افراد کے لیے پاکستانی پاسپورٹ کا اجرا معطل کرنے والے 5 جون 2024 کے سرکولر کو فوری طور پر واپس لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔